رزق کی تفسیر میں بے موسم پھل یہ جمہور مفسرین کا قول ہے اور خود حضور شیخ الاسلام والمسلمین علامہ مدنی میاں دامت برکاتہ القدسیہ نے بھی اپنی بے نظیر تفسیر اشرفی میں رزق سے مراد بے موسم پھل لیا اور تمام اجلہ مفسرین نے تو رزق یعنی بے موسم پھل اب پھر وہی توجہ دے گا کہ جب حضرت زکریہ خانقاہ مریم میں آتے تھے بے موسم کیا پاتے تھے یعنی آم کے موسم میں امرود امرود کے موسم میں ایپل ایپل کے موسم میں پپیا پپیا کے موسم میں کچھ ہمیں آج کل تو خیر آم کا سیزن جا رہا ہے مگر ایمانداری سے بتانا کہ اگر ونٹر میں کوئی پنجاب کا چوسا آپ کو کھلا دے میرا دعویٰ ہے کہ اس چوسے کو جب آپ دیکھیں گے تو آپ کے منہ میں اتنا پانی آ جائے گا جتنا اس چوسے میں نہیں ہوگا کیوں کیونکہ بے موسم تو بے موسم پھل بڑا قیمتی ہوتا ہے ایک پاؤنڈ کی چیز 10 پاؤنڈ میں مل رہی کیونکہ بے موسم یہی حال سبزیوں کا بھی ہے کہ جب وہ بے موسم ہوتی ہیں تو ایکسپینسو ہو جاتی مہنگی ہو جاتی ایک بار دیکھا دو بار دیکھا اللہ ہی جانے کتنی بار دیکھا ایک دن رہا نہیں گیا تو پوچھ لیا اے مریم کوئی تیرے پاس آتا نہیں تو کہیں باہر جاتی نہیں کسی سے ملتی نہیں میرے سوا تجھے کوئی کچھ دیتا نہیں تو بتا انا لکی ہادا یہ بے موسم پھل تجھے دیتا کون ہے اے بلیک بن کے غیرت دار سنیوں ذرا عظمت شان مریم دیکھو ولایت کمال مریم دیکھو سر اٹھاتی ہے مسکراتی ہے فرماتی ہے اے اللہ کے نبی آپ کی عظمت پر میں قربان آپ نے کہا انا لکی ہادا سنیے قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ کے نبی زکریہ آپ کی مریم کو یہ بے موسم پھل کوئی بندہ نہیں بلکہ بندوں کا خدا دے اتنا سننا تھا حضرت زکریہ علیہ السلام سمجھ گئے آپ سمجھے کی نہیں وہ سمجھ گئے کہ مریم کوئی معمولی بچی نہیں اللہ کرے اس دل میں اتر جائے وہ سمجھ گئے شی از ناٹ آرڈینری شی از ایکسٹراآرڈینری وہ سمجھ گئے یہ تو اللہ کی محبوبہ ہے پیاری بندی ہے مقربہ ہے یہ کوئی معمولی لڑکی نہیں ہے اور اس جگہ کو بھی سمجھ گئے کہ یہ خانقاہ ہے مریم بھی کوئی معمولی پلیس نہیں ہے ویری اسپیشل پلیس بے موسم پھل اب ذرا اس کیفیت کو نفسیاتی طور پہ دل میں رکھے تو مزہ آئے گا کہ بے موسم پھل پر حضرت زکریہ کی نظر ٹک گئی ایک نظر بے موسم پھل کو دیکھ رہا ہے بے موسم پھل بے موسم پھل اور دوسری طرف حضرت مریم کے رخسار کو دیکھ رہا ہے تیسری بار محراب مریم یعنی خانقاہ مریم کو دیکھ رہا ہے ایک امید کی کرن جناب زکریہ کے دل میں چمکنے لگی ایک کیفیت انگڑائی لینے لگی من ہی من میں خیال پیدا ہوا وہ خیال دل سے چل کر دماغ زکریہ علیہ السلام تک پہنچا دماغ سے چل کر لب زکریہ تک آئے من ہی من میں یہ سوچنے لگے توجہ چاہوں گا کہ اے اللہ تیری شان بے مثال تو اس محراب مریم میں اپنی مریم کو بے موسم پھل دے رہا اے اللہ میری سفید داڑھی نہ دیکھ جب تو بے موسم پھل مریم کو دے سکتا ہے تو اس بڑھاپے میں مجھے ایک بیٹا دے دے سبحان اللہ بے موسم ہے میں بوڑھا ہو گیا ہوں میں جانتا ہوں میری بیوی عاقل ہے ماں نہیں بن سکتی مگر تیرے بے موسم پھل کی عظمتوں کی قسم یہ خیال آیا تھا کہ مصلی دعا بچھا دیا محراب مریم کے در و دیوار گواہ دست نبوت اڑ گئے دل ہی دل کی کیفیت زبان پر آ گئی ارشاد فرما عرض کرتے ہیں بارگاہ کبریا میں اے اللہ مجھے عطا کر دے ہنالک دعا زکریہ ربہ وہاں سے زکریہ نے اپنے رب کو پکارا وہاں سے توجہ چاہوں گا وہاں سے from that place he called اللہ سبحانہ وتعالی وہاں سے اللہ کو پکارا اور کیا کہا ربی حبلی جو حفاظ ہیں ان کی خاص توجہ چاہوں گا ربی حبلی من لدنک ذریتا طیبا انک سمیع الدعاء
اے اللہ مجھے اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، اپنی عطا سے ایک نیک ذریت عطا کر دے، مجھے صاحب اولاد بنا دے۔ اللہ تذرنی فردوں وانت خیر الوارثین، مجھے تنہا نہ رکھ، مجھے ایک وارث عطا کر دے، مجھے ایک بیٹا عطا کر دے، ایک میرا نائب مجھے عطا کر دے۔ اے یورپ اور اس چینل کے ذریعے نہ جانے کہاں تک سننے والے لوگ، میں سب کو دعوت فکر دیتا ہوں، غور کرو کیا منظر رہا ہوگا اس منظر کو دیکھ کر، ملکی فرشتے کتنا جھوم رہے ہوں گے کہ ایک نبی رب کو پکار رہا ہے ایک ولی کے در سے۔ سبحان اللہ، بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا، بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا، جناب زکریا کی عظمت پر میرے ماں باپ قربان، کون ان کی عظمت کو نہیں جانتا، مگر میں آپ سے کہتا ہوں کہ حضرت مریم سیدہ ہیں، طیبہ ہیں، طاہرہ ہیں، عابدہ ہیں، ساجدہ ہیں، راکعہ ہیں، منیرہ ہیں، مستنیرہ ہیں، میں جانے کیا کیا ہے، لیکن نبیہ نہیں ہیں، کیا ہیں؟ ولیہ۔ کیا ہیں؟ ایک نبی کی ماں ہے مگر نبیہ نہیں ولیہ ہیں، فخرِ آلِ عمران ہیں مگر نبیہ نہیں ولیہ ہیں، بنی اسرائیل کی شان ہے مگر نبیہ نہیں ولیہ، اور زکریہ کیا ہے؟ نبی ہے۔ ذرا دھڑکتے ہوئے سنی دل پر ہاتھ رکھ کے اس آیت کو دیکھو کہ ایک نبی اپنے رب کو پکار رہا ہے ایک ولی کے در سے۔ ارے سنیوں، موقع ملے تو ان جاہل جماعتیوں سے کہو کہ جب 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 زکریہ نبی ہو کر امتی کے در سے پکار سکتے ہیں تو اگر ہم امتی اپنے مصطفیٰ کے در سے پکارے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، تاج العلماء۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پھر آئیے اسی ذہن کو، ذہن کو وہیں لے جائیں، ذہن کو بالکل وہیں لے جائیں تاکہ بات دل میں اتر جائے اور بیٹھے بیٹھے مدینہ دکھ جائے۔ سبحان اللہ، محراب مریم ہے نا، کیا ہے؟ خانقاہ مریم، وہاں سے پکار رہے، خانقاہ مریم سے پکار رہے، دعا مانگی، مصلی دعا بچھا ہوا ہے۔ توجہ چاہوں گا اس کیفیت کو دل میں رکھیں، نبی کا ہاتھ اٹھا ہوا ہے، ولیہ دیکھ رہی ہے کہ میری خانقاہ سے لب نبوت ہل رہی ہے، اللہ نے حکم دیا۔ ابھی دعا کی سپیڈ دیکھو کہ ابھی مصلی بچھا ہے، ابھی واخر دعوانا کہہ کر چہرے کا مسا بھی نہیں کیا، وہ ہوا قائم یصلی، ابھی کھڑے ہیں اور دعا مانگ رہے ہیں، اللہ نے دعا قبول کر لی۔ اس سے پہلے کہ زکریہ محراب مریم سے نکلتے، توجہ چاہوں گا، نکلتے، حکم دیا جبریل جاؤ اور تنہا مت جانا، فرشتوں کی نورانی بارات لے کے جاؤ۔ سبحان اللہ، محراب مریم میں پہنچ کر میرے نبی زکریہ سے کہہ دو، فنادته الملائکہ وهو قائم يصلي في المحراب ان الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمه من الله وسيدا وحسبا ونبيا من الصالحين۔ جبریل نورانی جماعت لے کر حاضر، عرض کرتے ہیں حنیاً لک یا زکریا، مبروکاً بک یا زکریا، اے زکریا مبارک ہو، مبارک ہو۔ ارے آپ نے، توجہ، آپ نے تو صرف ایک بیٹا مانگا تھا بیٹا، اللہ تو اس کا نام یحییٰ رکھ کے دے رہا۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، یا علی، مصدقاً بکلمہ، یعنی حضرت عیسیٰ کی نبوت کی تصدیق کرنے والا بنا کے بھیجا، وسیدًا وحسورًا ونبیًا من الصالحین، سردار بنا کے دے رہا، یعنی آپ بھی نبی ہیں تو وہ بھی نبی، اور صرف نبی نہیں بلکہ حسور، یعنی جس طرح حضرت عیسیٰ شادی نہیں کریں گے، مجرد رہیں گے، ان کا یہ نائب، ان کا یہ جانشین، ان کا یہ ساتھی یعنی یحییٰ، یہ بھی شادی نہیں کرے، یہ بھی مجرد رہے گا، عیسیٰ کے ساتھ رہے گا، تصدیق کرے گا، وہ نبی من الصالحین، اور صالحین میں سے اس کا شمار ہوگا، یا ایسا نبی ہوگا۔